ملک صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ سانحہ ساہیوال پہ حکومتی اقدامات سے آپ مطمئن ہیں؟ ایکسٹرا جوڈیشل کلنگ ہے، جن لوگوں نے کیا ہے اسٹریٹ وے ان کو چارج کریں، باقی فیکٹ فائنڈنگ کی ضرورت کیا ہے؟ کیا ماورائے عدالت قتل اور جو اس طرح سے کیپچرڈ بھی ہو ویڈیو میں اور سارا بتا رہا ہو، تو واٹ ایلس از لیفٹ؟ تو جی آئی ٹی بنائی تو ہے حکومت نے؟ نہیں، دیکھیں جے آئی ٹی تو لیگل کانسیکوینس تو کسی ایسی چیز کو ہوتا ہے نا، جو کہ کسی ایسے ایکٹ پہ کی جائے جس کے لیے کسی لیگل ٹریبیونل یا انکوائری کی ضرورت ہو. اچھا، تو آپ اس کا آپ سمجھ رہے ہیں کہ جوڈیشل کمیشن ایک بننا چاہیے 100%؟ یہ تو صرف اگر کل کی جے آئی ٹی کی رپورٹ سے آپ مطمئن فرض کریں ہو جاتے ہیں، لیٹ سپوز، تو پھر تو اس کی ضرورت نہیں ہوگی. اور اگر آپ مطمئن نہیں ہوتے تو پھر یہاں ہونا ہی جوڈیشل کمیشن چاہیے تھا. دیکھنا یہ پڑے گا کہ کیا اس واقعے میں جن لوگوں کی جان گئی ہے، کیا ریاست کے پاس یہ حق ہے کہ وہ اس طرح سے لوگوں کی جان لے؟ ڈاکٹر صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہا ہوں کہ جو اپوزیشن کی جانب سے اب تک بات کی گئی ساہیوال کے حوالے سے، ثانیہ ساہیوال کے حوالے سے، اور حکومت کے جو اقدامات ہیں، آپ حکومتی اقدامات سے مطمئن ہیں بطور اپوزیشن جماعت؟ دیکھیں، بالکل مطمئن نہیں ہیں. اس کی وجہ یہ تھی کہ جیسی آج ہاؤس کی کاروائی شروع ہوئی تو ہم نے پوائنٹ آف آرڈر پہ، ہمارے سابقہ اسپیکر صاحب نے فوراً ہی اس پوائنٹ پہ کہ اس کو زیر بحث لایا جائے اور ہاؤس کی کاروائی مؤخر کی جائے، جس کی کہ مخالفت وزیر قانون نے کی. انہوں نے کہا جی ہم نے جے آئی ٹی بنا دی ہے اور جو ہے وہ اس کی رپورٹ کل تک آنے دیں، 72 گھنٹے پورے ہونے دیں، اس کے بعد اس پر بحث ہوگی. لیکن پھر ہم نے اٹھ کے کہا کہ فار گاڈ سے کتنا بڑا واقعہ ہو گیا ہے، پنجاب میں ہوا ہے، ساری باقی اسمبلیوں میں شور مچا ہوا ہے، پریزیڈنٹ سے لے کے اسپیکر سے لے کے ہر بندہ اس پہ دل رنجیدہ ہے. اور پنجاب اگر آج ہم اسمبلی میں اس بات پر نہیں کریں گے تو لوگ ہمیں کیا کہیں گے کہ یہ وہاں پہ کرنے کیا گئے ہیں؟ تو آج پھر شکر ہے کہ اسپیکر صاحب نے پھر الاؤ کیا کہ آپ اس بحث میں حصہ لیں. اس میں بہت سے پوائنٹس جو ہیں وہ آئے ہیں سامنے کہ جی آئی ٹی جو بنے گی. دیکھیں، ایک بات بالکل کلیئر ہے فاض صاحب، آپ کو اور مجھے، بادی نظر میں یہ ایک پولیس ہائی ہینڈڈنیس کا واقعہ ہے. اٹس اے گروسم کلنگ آف دا انوسنٹ پیپل. ابھی تک میں جب بیٹھ کے سوچتا ہوں یا آپ بیٹھ کر سوچیں تو کوئی توجہ سمجھ ہی نہیں آتی کہ یہ کیوں ہوا ہے. اچھا، پھر یہ ہو یہ رہا ہے کہ جب آپ پولیس کو جی آئی ٹی میں بناتے ہیں، اس کے رویے کا بھی ہمارے ایک آنریبل ممبر جو ساہیوال سے تھے اس کا ذکر کر رہے تھے کہ کس طرح وہاں پہ جی آئی ٹی کا رویہ کیا تھا، کہ ان کا رویہ یہ تھا پولیس کا کہ جس نے بیان دینا ہے وہ پولیس لائن آ جائے، جس نے یہ کرنا ہے وہ وہاں پر آ جائے. کون شریف آدمی ان کو بیان دینے جاتا ہے؟ آپ وہاں پر موقع پہ کھڑے ہو کے بیان دیں. اور ہم نے تو یہ مطالبہ کیا ہے کہ ہاؤس کی کمیٹی، اس ایوان کی کمیٹیز جو ہے لیڈر آف اپوزیشن اور لیڈر آف دا ہاؤس مل کے کمیٹی تشکیل دیں جو اس ساری جی آئی ٹی کی ساری کاروائی کو مانیٹر کرے اور اس کو دیکھے کہ کہیں پہ پولیس ہائی ہینڈڈنیس تو نہیں ہو رہی. اصل میں تو ایک واقعہ ہوا ہے جو کہ ان کی سرہند غلطی ہے، جس کی توجیہ یہ بیان کر رہے ہیں بار بار مختلف. ابھی آپ دیکھیں، صبح میں پڑھ کے آیا ہوں کہ جی وہاں پر جب ہم نے ان کو مارا تو ان کے اپنے گھر میں سے 2 دہشت گرد مفرور ہوئے، انہوں نے اپنے آپ کو خود کا جیکٹیں پہنی ہوئی تھی، انہوں نے اپنے آپ کو اڑا لیا. آپ کے لمحے ہے کوئی ایسا واقعہ کہ کہاں پہ ہوا ہے یہ، کہاں پہ انہوں نے اڑایا ہے خود کچھ جیکٹیں پہن کے؟ پھر ایک ہمارے آنریبل ممبر نے کہا کہ آج صبح کا واقعہ ہے کہ ان کے ادھر ایک گاڑی میں 4 بندوں کو انہوں نے تیل پھینک کے آگ لگائی ہے اور ان پر پھر گولیاں بھی برسائی ہیں. یہ کولیٹرل ڈیمیج کر رہے ہیں اس واقعے کو. جو ہے پھر ہوا کیا کہ جب یہ بحث شروع ہوئی تو وہی پرانی باتیں کہ ماڈل ٹاؤن میں یہ ہوا تھا، سبزہ زار میں یہ ہوا تھا، فلان جگہ یہ ہوا تھا، اور اس کو پھر اس طرح کی دھول میں اڑا کر ان چیزوں کو جو ہے وہ چھپایا جاتا ہے. ڈاکٹر صاحب، آپ کی اپنی حکومت میں بھی پولیس ریفارمز تو نہ ہو سکیں، اس میں سب سے بڑی اگزامپل جو دی جاتی ہے اپوزیشن نے، حکومت نے بھی دی، اور میاں اسلم اقبال صاحب نے اس پہ بڑی تفصیلی گفتگو بھی کی کہ آپ تو اپنے دور میں ہاسپٹل تک نہیں گئے تھے، ایف آئی آر تو بڑی دیر بعد کٹی تھی، تو پولیس ریفارمز تو بنیادی نقطہ ہے نا، جو آپ کا بھی اپنی طرف سے، آپ کی حکومت بھی اس میں ناکام رہی. جی بالکل، اس میں پولیس ریفارمز کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس میں جو ماڈل ٹاؤن والے واقعے میں جو ہاسپٹل میں نہ پہنچنا، کیونکہ اس میں شروع سے ہی آپ نے مرد الزام جو تھا وہ ٹھہرا دیا چیف منسٹر کو اور جو ہے لا منسٹر کو. یہاں پر بھی اگر آج اپوزیشن نے ایسی کوئی حرکت نہیں کی، مقصد یہ ہے کہ وہاں پر تو آپ کو پتہ ہے اس کا تو بیک گراؤنڈ ہی اس انسیڈنٹ کا بڑا ڈفرینٹ تھا. ہم پھر بات کو جو ہے ڈی ٹریک کریں گے. اصل میں یہ ہے کہ پولیس لا ریفارمز کی اصل ضرورت ہے، جو کہ ان کا 100 ڈے کا ایجنڈا تھا، اور وہ اس میں ابھی تک کوئی پروگرس نظر نہیں آئی، بلکہ 2 IG بدل گئے. جو انہوں نے مشیر لگایا دورانی صاحب، وہ چھوڑ کے چلے گئے، اس میں بھی کوئی انہوں نے بتایا کہ وہ کیوں چھوڑ کے چلے گئے. اب جو پولیس
پولیس کی حالت ہے، میں ابھی کل اپنے علاقے سے آیا ہوں، تھانوں پر کوئی کسی قسم کی کوئی بھی اپنی جو ہے کسی کا کنٹرول نہیں ہے، ویسے ہی بھتا خانے کھلے ہوئے ہیں، ویسے ہی قوت خانے کھلے ہوئے ہیں، آپ پولیس کے ایس ایچ اوز اور جو کرمنل وہ جو لاٹ ہے ٹھیک ہے نا، وہ ویسے ہی حرکتیں کر رہی ہے۔ شہباز شریف صاحب نے جو بہت اچھا اقدام کیا تھا، پولیس ریفارمز وہ آئی تھیں جس میں انہوں نے ڈائریکٹ پبلک سروس کمیشن سے آپ کے جو تھے اے ایس آئی اور سب انسپکٹرز کو بھرتی کیا تھا کہ فریش لڑکے اچھے گریجویٹس آئیں اور ان کو ہم جس طرح سی ایس پی کلاس میں آپ اے ایس پی لگاتے ہیں، اس طرح ان کو ڈائریکٹ تھانوں میں لے کے جائیں۔ لیکن اس میں بھی جو پرانے لوگ ہیں انہوں نے ابھی تک رکاوٹ کھڑی کی ہوئی ہے۔ کل مجھے بہاولپور ڈویژن کے 40 سب انسپکٹروں نے کہا کہ ہم نے جناب وہ امتحان پاس کیے لیکن ہمیں ابھی تک جو ہے فیلڈ پوسٹنگز نہیں دی۔ آپ اس بات کو تو مانیں نا کہ آپ کی اپنی حکومت جو نون لیگ تھی، اگر اس کی ترجیحات ہوتی تو شہر بھر میں سکینرز آپ کو نظر آتے، اورنج اور میٹرو بس کی بجائے شہر میں داخلی اور خارجی رستوں پہ سکینر لگے نظر آتے، لیکن آپ کی حکومت کی ترجیح بھی نہیں تھی، اور یہاں جو آپ بتا رہے ہیں کہ موجودہ حکومت جو ہے اس وہ بھی اس کی ترجیحات نہیں ہے پولیس ریفارمز، تو آپ کو پھر اپنے علاقے میں یا دیگر علاقوں میں قوت خانے اور بھتا خوری کے معاملات ہی نظر آئیں گے، اور کیا ہو سکتا ہے پھر؟ بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ اس پہ جو ہے ہمیں فوری طور پر، آج جو میں نے ابھی اسپیچ کر کے آخر میں میں نے اس بات کو کنڈیم کیا ہے کہ ہمیں پوائنٹ سکورنگ پہ نہیں جانا چاہیے، جو ہو گیا سو ہو گیا، اس واقعے کے اوپر اور آئندہ کے لیے بھی ہمیں فوری طور پر پولیس ریفارمز کی طرف اور جو ہے وہ جانا چاہیے، اور اس میں دونوں طرف کے ایوان کے دونوں طرف جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں وہ پلیز اس پہ جو ہے وہ توجہ دیں، ایسے واقعات نیکسٹ نہ ہوں، ان کے تدارک کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ پہلا تو آپ اپوزیشن اس پہ کیا سوچ رہی ہے، کن نقطوں پر وہ غور کر رہی ہے؟ پہلے تو آج ہاؤس میں سب کا ایک ہی نقطہ نظر، آخر میں جو کنسنسس ڈیولپ ہوا ہے کہ یہ وہ واقعہ ہے جس میں کہ اس کو ایک مثال بنانا چاہیے، اور اس کو مثال بناتے ہوئے اس کی بے جو ہے وہ لاگ تحقیق ہونی چاہیے، جلد از جلد ہونی چاہیے، اور اس کے جو کردار ہیں جنہوں نے یہ گھناؤنی حرکت کی ہے ان کو کیفر کردار تک مثالی سزا دینی چاہیے، تاکہ ایک تو بیریئر نظر تو آئے نا، ہمیشہ پولیٹیسائز ہو جاتا ہے۔ نہیں تو حکومت سے آپ نے پوچھا نہیں کہ یہ نامعلوم افراد کے خلاف آپ ایف آئی آر کاٹیں گے تو چیزیں مشکوک نہیں ہوں گی؟ جی پوچھا، اس کے لا منسٹر صاحب کی توجہ یہ تھی کہ یہ جو ہے وہ لواحقین نے جو ہے ایف آئی آر درج کرائی ہے، میں نے وہاں پہ اٹھ کر کھڑے ہو کے کہا کہ لواحقین وہ 3 معصوم بچے جو بیچارے بچ گئے ہیں، ان کی آپ ایف آئی آر کی بات کر رہے ہیں، تو خدا را آپ جو ہے اسٹیٹ ذمہ داری لے، اس وقت اسٹیٹ جو ہے وہ پورا رول ادا کرے اور وہ خود آئے آگے اور ہاؤس آئے، یہ کس لیے ایوان بنا ہوا ہے؟ اگر یہ پنجاب اسمبلی جو ہے اس مظلوم خاندان کو انصاف نہیں دلا سکتی تو فائدہ کیا ہے؟ اگر وزیر اعلیٰ جو ہیں وہ بچوں کو کہہ رہے ہیں میرے بچے ہیں تو اپنی مدیت میں ایف آئی آر دلواتے؟ بالکل ہونا چاہیے تھا، اور انہوں نے حرکت کیا کی؟ انہوں نے حرکت کیا کی کہ وہاں پہ وہ گلدستے لے کے چلے گئے؟ آپ کو معلوم ہے کہ اس طرح کے واقعے میں آپ پھولوں کے گلدستے دیتے ہیں؟ آپ وہاں پہ تیمارداری کرنے گئے ہیں؟ آپ تو تعزیت کرنے گئے ہیں؟ خدا را وہ اس بچے کا جو بیان میں نے ابھی سنا ہے کہ اس کے جب نرس نے اس کے اوپر سے خون کے دھبے صاف کرنے کی کوشش کی تو اس نے کہا کہ یہ میری ماں کا خون ہے، خدا را اس کو ہاتھ نہ لگائے، میں نے یہ صاف نہیں کرنا۔ تو اس طرح کندھوناک واقعہ ہو اور وہاں پر ہم کھڑے یہاں پہ جو وہ اس کے پوائنٹ سکورنگ کریں، میرا تو خیال ہے کہ ہمیں فوری طور پر اس پہ جو ہے کل کی رپورٹ کا ہم ویٹ کر رہے ہیں، کل انہوں نے 5 بجے ہمیں رپورٹ دینی ہے جے آئی ٹی کی، اور اس کے بعد ہم جو ہے اس پہ دوبارہ ڈسکشن ہوگی، اور اس پہ جے آئی ٹی اور جوڈیشل کمیشن کی بھی ہم نے کر دی ہے، ہاؤس کمیٹی کا بھی مطالبہ کر دیا ہے، ہم اس کو کسی طرح بھی اس طرح نہیں چھوڑیں گے۔ اپوزیشن کی وجہ سے آج مجھے کوئی سختی نظر نہیں آئی، اپوزیشن مجھے نارمل نظر آئی، پتہ نہیں کیوں، حالانکہ اپوزیشن بڑی مضبوط بھی ہے، آج بہت اچھا بولے ہیں، صرف اس پہ ہوتا یہ رہا ہے کہ درمیان میں کہ وہ جو پرانے واقعات کی ریہرسل اور اس کی پھر جو ہے جو کمپٹیشن میں پھر آپ اس کو جو لیول کرنے کی طرف جاتے ہیں وہ ایک افسوسناک واقعہ تھا۔ میرا خیال تھا کہ اس پہ نہ حکومتی بینچوں کو پرانی باتیں چھیڑنی چاہیے تھیں، نہ انہیں لیول کرنا چاہیے تھا، آج ہمیں صرف اس واقعے کے اوپر جو ہے وہ فوکس کرنا چاہیے تھا۔ بہت شکریہ۔ ایوان میں آپ اشعار سنا کر ثانیہ سائیوال جو ہے اس کی بات کرتے رہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اب تک حکومت کے اقدامات اس پر کافی ہیں؟ نہیں سر، وہ ایک دکھ کا اظہار ہوتا ہے جو شاید سنانا، اور میں نے لیگلی میڈیکل جورس پروڈنس کی بات کی ہے کہ انہوں نے ابھی تک فرانزک جو اپنا ٹیم ہے اس کو فرانزک جو لیبارٹری ہے اس کے ماہرین کو شامل نہیں کیا، جو میں میڈیکل کا اپنا اسٹوڈنٹ ہوں لاء کا، 22 سال میری پریکٹس ہے، جو گولیاں آپ دیکھتے ہیں وہاں سے لاشوں سے نکلتی ہیں یا پوسٹ مارٹم کے دوران نکلتی ہیں، ان کا پتہ چل نہیں کہ وہ گولیاں کس نے چلائی ہیں، پولیس کی گولی ہیں، اور جب اس پہ آٹومیٹکلی پتہ چل جائے کہ یہ پولیس کی طرف سے گولی چلی ہے، تو عالم تو یہ ان کی سیریسنیس کا، ابھی چیف منسٹر بیٹھا ہوا ہے
ऊपर और उनका कोरम पूरा नहीं हो रहा। तो आप आगे देख लें ये कितनी देर और चलेंगे, ये डायरेक्शनलेस लोग हैं, मेरे ख्याल बहुत जल्दी ये फारिग हो जाएंगे। पोजीशन ने सानिया साहिवाल पे कुछ सख्ती नहीं की, हमने चाहा है कि ये खुद अगर वो बार बार कह रहे हैं, हमने कहा है कि जुडिशल कमीशन बनाएं और वो कह रहे हैं कि बार बार कि हम बनाएंगे बनाएंगे, लेकिन अभी वो दोबारा GIT पे, लेकिन हम इस पर बात करेंगे परसों, हम देखेंगे, क्योंकि जो मौके पे जो जो जाब्ता फौजदारी का कानून है उसके मुताबिक जहाँ पे सरसाना होता है वहीं पर जुडिशल इंक्वायरी वहीं पर इंक्वायरी होती है, GIT जाती है, GIT वहाँ पर गई नहीं है, तो इसलिए बहुत सारे लोगों को उसमें शामिल ही नहीं किया जा रहा। तो ये हम इस तरह के इनको ये जो छुपाने नहीं देंगे और ना ये बातें छुप सकती हैं, क्योंकि और अगर आप मीडिया ना होते तो जब तक इन्होंने गोल्ड मेडल दिए उन्होंने लोगों को, और देखिए जब मैंने पेंद्र कहा कि पहले आप वहाँ पर दस्ते भेजते हैं फिर गुलदस्ते भेजते हैं, कल मतलब चीफ मिनिस्टर लाशों को गुलदस्ते दे रहा, तो ये देख ले कितनी शर्म की बात है। रिफॉर्म्स जो है पुलिस रिफॉर्म्स तो आपके दौर में भी ना हो सकी, वो भी नहीं हुई मैम, बिल्कुल आई एडमिट मैम वो उन बात उन लोगों में से जो एडमिट करता हूँ, लेकिन अगर आप ये करना चाहते हैं तो इनके भी नासिर दरानी साहब आ रहे हैं, तबादलों के बारे में हर एक बारे में, ताहिर साहब को अपने DPO पाक पतन को कोई कोई डायरेक्शन किसी किस्म की डायरेक्शन सीधी नहीं है, इस हवाले से ये जो काम जो चलता हुआ नजर नहीं आता। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। पुलिस रिफॉर्म्स अगर ना हुई तो इस माशरे में लोगों का रहना दोबर हो जाएगा और हालात जो हैं वो मज़ीद ख़राबी का शिकार होंगे। सारे पॉलिटिशंस को, सारे अहदेदारान को, अरबाब इख्तियार को पुलिस रिफॉर्म्स पर काम ज़रूर करना चाहिए, लेकिन सबसे बढ़कर उसके लिए विल होना ज़रूरी है, तरजीहात होना ज़रूरी है। अगर विल और तरजीहात नहीं होंगे तो बहुत सारे बच्चे जो हैं उनके सामने उनके वालदैन को मावरा अदालत इसी तरह कत्ल कर दिया जाएगा। फ़ाद शहबाज़ ख़ान को इजाज़त दीजिए, अल्लाह के पान।